ईरान के रहबर आला आयतुल्ला सैयद अली खामनाई की मुश्तरका अमरीकी और इसराइली हमलों में हलाकत की सरकारी तौर पर तस्दीक इतवार 1 मार्च को की गई थी। बालिहाज से ओहदा वो ईरान के सबसे ताकतवर मनसब पर फाइज थे। सवाल यह है कि खामनाई इस मुकाम तक कैसे पहुंचे और तारीख उन्हें किस नज़र से याद रखेगी। तफसील सुनिए आज के जीबीसी रीड्स में, जिसे तहरीर किया है सैम वुड हाउस ने और पेश कर रहे हैं उमर आफरीदी। आयतुल्ला सैयद अली खामनाई की 28 फरवरी सन 2026 को मुश्तरका अमरीकी और इसराइली हमलों में हलाकत के बाद ईरान के रहबर आला की हैसियत में 36 साल और 6 माह पर मुहित उनका दौर तो ख़त्म हुआ, मगर अपने हमवतनों के लिए वो सियासी और नज़रियाती तरक़े में क्या छोड़ कर गए हैं। बीबीसी के सैम वुड हाउस और बीबीसी न्यूज़ फ़ारसी के मज़ामीन पर मबनी बीबीसी रीड्स के साथ मैं उमर आफरीदी हूँ। सैयद अली खामनाई 1939 में ईरान के दूसरे बड़े शहर मशहद के एक मजहबी घराने में पैदा हुए। वालिद शिया आलिम थे। बचपन में मजहबी तालीम हासिल की और सिर्फ 11 बरस की उम्र में आलिम बन गए। उस दौर के दूसरे उलेमा की तरह सियासी तौर पर भी सरगर्म रहे। खामनाई का शुमार शाह के नाक़िदीन में होता था। कई बरसों तक रुपोश रहे। शाह की खुफिया पुलिस के हाथों 6 मरतबा गिरफ्तार हुए, जेल काटी और तशद्दुद का सामना किया। 1979 के इस्लामी इनकलाब के नतीजे में शाह को ईरान से फरार होना पड़ा। इनकलाब के 1 साल बाद आयतुल्ला रूहुल्लाह खुमैनी ने बागबानी का शौक़ और शायरी का ज़ौक़ रखने वाले अली खामनाई को तेहरान में नमाज जुमा का इमाम मुकर्रर किया। जून 1981 में उनकी तकरीर के दौरान एक टेप रिकॉर्डर में नस्ब बम फट गया, जिससे वो शदीद ज़ख्मी हो गए। उनके फेफड़ों को मुकम्मल सेहतियाब होने में कई महीने लगे और उनका दायां बाजू हमेशा के लिए मफलूज हो गया। उसी बरस सदर अली रजाई की एक कातलाना हमले में हलाकत के बाद अक्टूबर 1981 में होने वाले सदारती इंतखाबात में वो ईरान के सदर मुंतखब हुए। उन्होंने अपनी पहली सदारती तकरीर में लिबरलिज्म और अमेरिका से मुतासिर बाएं बाजू की मजम्मत करके वाज़े कर दिया कि अपनी मुद्दत सदारत में उनकी पॉलिसी क्या रहेगी। इंतखाबात से चंद माह पहले ही हमसाया मुल्क इराक ईरान पर हमला कर चुका था। सदर सद्दाम हुसैन को खदशा था कि खुमैनी का इस्लामी इनकलाब बैरून मुल्क फैल कर उनके लिए ख़तरा बन सकता है। ये जंग 8 साल तक जारी रही, जिसमें दोनों जानिब लाखों लोग मारे गए। इस जंग ने अमेरिका और मगरिब के लिए खामनाई पर एतमाद के इम्कान को ख़त्म कर डाला, क्योंकि अमेरिका और मगरिब सद्दाम हुसैन की जारियत की पुष्पनाही कर रहे थे। सन 1989 में खुमैनी की वफ़ात के बाद मजलिस खुबरगान रहबरी या माहिरीन की कौंसिल ने उन्हें मुल्क का रहबर आला मुकर्रर किया। ये मुल्क का सबसे ताकतवर मनसब है, जिसे हुकूमत के किसी भी फैसले और इक़दाम को वीटो करने का इख्तियार है। कोई भी शख्स रहबर आला की मंजूरी के बगैर किसी अवामी ओहदे का अहल नहीं हो सकता। रहबर आला मुसल्लह फ़ौज का कमांडर इन चीफ भी होता है। यूँ आयतुल्ला सैयद अली खामनाई को रियासत के मुख्तदर हलकों में मरकज़ी हैसियत हासिल रही। तमाम मामलात की बागडोर खामनाई के हाथ में रही। तमाम तर इख्तियारात हासिल होने के बावजूद अली खामनाई ने तेहरान के एक अहाते में अपनी बीवी, 4 बेटों और 2 बेटियों के हमरा इंतहाई सादा ज़िंदगी गुजारी। उन्हें खुमैनी जैसी मकबूलियत हासिल थी और ना ही उलेमा की हिमायत। अगले 30 बरसों में पार्लिमान, अदलिया, पुलिस, मीडिया और मजहबी अशराफिया समेत ईरानी रियासत के हर अहम इदारे में खामनाई के वफादारों का मजबूत नेटवर्क कायम हो चुका था। अवामी वफादारी यकीनी बनाने के लिए खुद से मंसूब शख्सी अकीदत का माहौल भी परवान चढ़ाया। इसके साथ सियासी जबर और मुखालफिन की गिरफ्तारियों का सिलसिला भी जारी रखा। उनके पेशरों ने ख़वातीन की तालीम पर जो पाबंदियाँ आयद की थीं, खामनाई ने उन्हें हटाया ज़रूर, लेकिन वो सिनफी मसावात के हरगिज़ हामी न थे। उनके दौर में हिजाब के ख़िलाफ़ मुहिम चलाने वाली ख़वातीन को गिरफ़्तार किया गया, तशद्दुद का निशाना बनाया गया और कैद तन्हाई में रखा गया। उनकी हिमायत करने वालों को भी निशाना बनाया गया। इंसानी हकूक़ के लिए काम करने वाले एक वकील को 38 साल कैद और 148 कोड़ों की सज़ा सुनाई गई। 2022 का एक वाक़या इस्लामी इनकलाब के लिए सबसे बड़े चैलेंजेस में से एक साबित हुआ। ये वाक़या था मुबैना तौर पर ठीक से हिजाब ना करने पर गिरफ़्तार की गई मासा अमीनी की पुलिस हिरासत में हलाकत।
حقوق انسانی کے کارکنوں کے مطابق اس ہلاکت کے بعد ہونے والے احتجاج میں سیکیورٹی فورسز نے 550 افراد کو قتل اور 20,000 کے قریب مظاہرین کو گرفتار کیا۔ خامنائی پر یہ الزام لگایا جاتا رہا کہ وہ اپنے ملک کو الگ تھلگ کر رہے ہیں۔ 11 ستمبر 2001 کے حملوں کے بعد امریکی صدر جارج بش نے عراق اور شمالی کوریا کے ساتھ ایران کو بھی برائی کا محور کہا تھا۔ اگرچہ اپنے لوگوں کو انہوں نے امریکہ مرد آباد جیسے نعروں کے زیر اثر رکھا، لیکن ان کی خارجہ پالیسی اس طرح ترتیب دی گئی تھی کہ امریکہ سے سمجھوتا ہو اور نہ براہ راست تصادم۔ ایران نے لبنان میں موجود مسلح شیعہ تنظیم حزب اللہ اور غزہ میں سنی فلسطینی تنظیم حماس کی حمایت جاری رکھی۔ صدر بشار الاسد کے دور میں ایران شام کا بھی حلیف رہا۔ غزہ پر اسرائیلی جنگ کے دوران اسرائیل اور امریکہ نے نہ صرف ایران پر براہ راست حملے کیے بلکہ اس کی عسکری قیادت کو بھی نشانہ بنایا۔ سب سے زیادہ کشیدگی کا باعث جوہری ہتھیاروں کا معاملہ تھا۔ 20 سال قبل خامنائی نے جوہری ہتھیاروں کے غیر اسلامی ہونے کا فتویٰ جاری کیا تھا، مگر اسرائیل اور مغربی ممالک الزام لگاتے رہے کہ ایران خفیہ طور پر جوہری ہتھیار بنانے کی صلاحیت حاصل کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ اسی کو بنیاد بنا کر عالمی طاقتوں نے ایران پر سخت پابندیاں عائد کیں۔ ایران سب سے زیادہ تیل برآمد کرنے والا ملک شمار ہوتا تھا، لیکن پابندیوں کی وجہ سے معاشی طور پر کمزور ہوتا چلا گیا۔ بے روزگاری میں اضافہ ہوا اور حکومت پر عوامی عدم اعتماد بھی بڑھا۔ سن 2015 میں ایک معاہدے کے تحت ایران کی جوہری سرگرمیوں پر پابندیاں لگائی گئیں اور بدلے میں اقتصادی پابندیوں میں نرمی کی گئی۔ خامنائی نے اس معاہدے کی مخالفت تو نہیں کی، لیکن اس شبے کا اظہار ضرور کیا کہ امریکہ زیادہ مدت تک اس معاہدے پر قائم نہیں رہے گا۔ ان کا یہ خیال صحیح ثابت ہوا جب صدر ٹرمپ نے 2018 میں یک طرفہ طور پر معاہدہ ختم کر دیا۔ جنوری 2026 میں ایران کی بگڑتی معیشت کے باعث وسیع پیمانے پر احتجاج شروع ہوا تو ریاست نے اس کا جواب سخت کریک ڈاؤن سے دیا، جس میں کئی ہزار شہری ہلاک و زخمی ہوئے۔ اگلے چند ہفتوں میں صدر ٹرمپ نے خطے میں امریکی فوجی موجودگی بڑھانے کا حکم دیا اور دھمکی دی کہ اگر ایران اپنے جوہری پروگرام سے متعلق نئے معاہدے پر راضی نہ ہوا اور بقول ٹرمپ اپنے خطرناک جوہری عزائم سے دستبردار نہ ہوا تو امریکہ اس پر حملہ کر دے گا۔ لیکن خامنائی نے پرامن مقاصد کے لیے یورینیم کی افزودگی روکنے سے صاف انکار کر دیا اور خبردار کیا کہ امریکیوں کو معلوم ہونا چاہیے کہ اگر وہ جنگ شروع کرتے ہیں تو اس بار وہ پورے خطے میں پھیلے گی۔ سیم ووڈ ہاؤس کی اس رپورٹ کے ساتھ ہی آج کا سیربین اپنے اختتام کو پہنچا۔ رات 10:30 بجے شبنامہ ضرور دیکھیے گا، اور اس کے ساتھ ہی مجھے اور میری پوری ٹیم کو کل تک کے لیے اجازت دیجیے، لیکن اجازت لینے سے قبل اب تک کی 6 سرخیاں۔ ایران کے صدر مسعود پزشکیان کا دعویٰ ہے کہ ایران کے خلاف اسرائیل اور امریکہ کی جنگ میں کچھ ممالک نے ثالثی کی کوششیں شروع کر دی ہیں۔ ایکس پر اپنے پیغام میں انہوں نے لکھا کہ واضح رہے کہ ہم خطے میں دیر پا امن کے لیے پرعزم ہیں، لیکن ہمیں اپنے ملک کے وقار اور خود مختاری کے دفاع میں کوئی ہچکچاہٹ نہیں۔ مسعود پزشکیان نے مزید لکھا کہ ثالثی کرنے والوں کو ان لوگوں سے نمٹنا چاہیے جنہوں نے ایرانی عوام کو کمتر سمجھا اور اس تنازع کو بھڑکا دیا۔ قطر کے وزیر توانائی نے خبردار کیا کہ اگر جنگ جاری رہی تو خلیجی ممالک چند ہفتوں میں توانائی کی برآمدات روکنے پر مجبور ہو جائیں گے۔ قطر کے وزیر توانائی سعید القابی نے فائنینشل ٹائمز کو دیے گئے ایک انٹرویو میں واضح کیا کہ اگر ایران کے ساتھ تنازع جاری رہا اور تیل کی قیمت $150 فی بیرل تک پہنچ گئی تو تمام توانائی پیدا کرنے والے خلیجی ممالک چند ہفتوں میں برآمدات بند کرنے پر مجبور ہو جائیں گے۔ یاد رہے کہ ایران کے اسرائیل اور امریکہ پر جوابی حملوں کے پیش نظر قطر نے پیر کو LNG کی پیداوار روک دی تھی۔ آج پاکستان کے مختلف شہروں میں ایران کے رہبر اعلیٰ سید علی خامنائی کی امریکی اور اسرائیلی حملے میں ہلاکت کے خلاف احتجاج کیا گیا۔ کراچی، لاہور اور اسلام آباد سمیت ملک کے مختلف شہروں میں سیاسی اور مذہبی جماعتوں کی جانب سے ایران پر امریکہ اور اسرائیل کے حملوں اور ان میں رہبر اعلیٰ علی خامنائی کی ہلاکت کے بعد احتجاج کی کال دی گئی تھی۔ وفاقی دارالحکومت اسلام آباد میں انتظامیہ اور پولیس کی جانب سے مظاہرین کو ریڈ زون کی جانب جانے سے روکنے کے لیے مختلف مقامات کو کنٹینرز لگا کر بند کر دیا گیا ہے۔